خوبصورت ترین سر اور خوبصورت لفظوں کے انداز کا نام ہے کہ مولا کا نام جتنا حسین ہے اگر لفظ اتنا خوبصورت چننا ہے تو سر بھی اتنی خوبصورت ہونی چاہیے. میں اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہا ہوں لیکن آپ ساتھ دیں گے تو جو منایا جائے گا. جس نے مالک کے فضائل مولا کے معجزات دیکھے اور تاب نہ لاتے ہوئے انہوں نے مولا کو اللہ کا ذہن میں رکھنا اشارہ کرتے مصرع کا ذکر کرو. مولا عباس اور مولا ابراہیم میں مصرع کا ذکر کرو. دیکھا گا دیکھا گا.